डिप्रेशन और उसका इस्लामी इलाज। तो डिप्रेशन याद रखिए कोई मजाक का मौजू नहीं है। डिप्रेशन एक जेन्युइन और रियल साइकोलॉजिकल बोलिए या मेंटल हेल्थ का इशू है, याद रखिए, जिसको सॉल्व करने के लिए हमको सारी तदाबीरें, सारी टेक्निक्स, सारी चीजें करने की जरूरत है। एक शख्स जो अपने हालात से मायूस हो जाता है और उस उदासी और उस मायूसी की वजह से उसमें एंजाइटी पैदा होती है, मतलब उसके अंदर जो है एक किस्म की जिसको कहते हैं बेचैनी पैदा होती है, और उस बेचैनी के नतीजे में याद रखिए उसको कभी कभार जहनी तकलीफ या जहनी तनाव या जहनी बीमारियां भी लग जाती है और जिस्मानी बीमारी भी लग जाती है। तो गोया पता चला डिप्रेशन एक जहनी बीमारी है, एक जहनी कैफियत। अब ये जहनी कैफियत को हमको कबूल करना होगा कि डिप्रेशन कोई चीज है। मैंने लोगों को यहाँ तक देखा है जब उनके बारे में, उनसे डिप्रेशन के बारे में कहा जाता है तो वो हंसते हैं दूसरे पर। ये देखो क्या हो जाता है अचानक, देखो ऐसी कैसी फीलिंग आ जाती है। कुछ लोग कमजोर पड़ जाते हैं डिप्रेशन के सामने और वो अपनी जान लेने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग कमजोर पड़ जाते हैं डिप्रेशन के सामने, लॉन्ग लाइफ वो दवाएं खाते रहते हैं और परेशान रहते हैं। तो हमें चाहिए कि इसके हल की तरफ भी हम डिस्कशन करें। याद रखें डिप्रेशन के लिए कोई एज फैक्टर नहीं होता है, डिप्रेशन के लिए कोई सेक्स फैक्टर नहीं होता है कि मर्दों को होता है औरतों को नहीं होता है, औरतों को होता है मर्दों को होता है। इसमें कोई एज बार भी नहीं कि बच्चों को होता है बड़ों को नहीं होता है, बड़ों को होता है बच्चों को नहीं होता है। ये बच्चों को भी होता है, बड़ों को भी होता है, मर्दों को भी, औरतों को भी होता है। इसमें कोई तमीज भी नहीं है कि मुसलमानों को नहीं होता, दूसरे लोगों को होता है, नहीं, ये सबको होता है। ईमानी कमजोरी का डिप्रेशन से कोई लेना देना नहीं है, ईमानी कमजोरी का डर से कोई लेना देना नहीं। कोई समझे कि कोई इंसान डरता है तो वो अच्छा मोमिन नहीं है, डिप्रेशन आता तो अच्छा मोमिन नहीं है। एंग्जाइटी, घबराहट बोलते देखिए आमतौर से, इसको बहुत कॉमन। तो ये टेंस होना ये कोई बुरी चीज नहीं है, ये कोई ईमान के खिलाफ नहीं है, ये कोई इस्लाम के मुनाफी नहीं है, ये कोई अकीदे की वो नहीं। दो चीजें बड़ी अहम इसके साथ होती है, एक होपलेस हो जाता है और दूसरा अपने आप को हेल्पलेस महसूस करता है। नतीजा ये होता है या तो अपने जहन पे ज्यादा फिक्रें लेकर और बीमार हो जाता है, या अल्लाह रहम करे वो ये सोचता है कि अब चूंकि मैं होपलेस एंड हेल्पलेस सिचुएशन में हूँ, बस अपनी जान ले लेना शायद, या अपनी जान को नुकसान पहुंचा लेना शायद मेरी दिफा, मेरे बचने का जरिया। कि हालात ऐसे अखबारों में हम पढ़ रहे हैं कि 8, 9 और 10 साल के बच्चे डिप्रेस हो जा रहे हैं, और डिप्रेस होने के बाद वो जो कदम उठा रहे हैं ना वो और भी डेंजरस है। याद रखिए एक लाइन में ये बताइए कि डिप्रेस इंसान के साथ क्या करना चाहिए, तो मैं कहूंगा उसको उम्मीदें दिलाना चाहिए और उसको जो है ये यकीन दिलाना चाहिए कि अल्लाह की मदद आने वाली। उसको क्या करना चाहिए, उसकी होपलेस सिचुएशन को और उसकी हेल्पलेसनेस को दूर करना चाहिए, ये बोलकर कि तुम बिल्कुल उम्मीद रखो कल तुम्हारे लिए अच्छा है और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे साथ है। छोटी छोटी बातों को लेकर, छोटे छोटे इश्यूज से, छोटे छोटे वाकयात, छोटे छोटे सानियात को लेकर लोग डिप्रेस हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं, और कभी कभी नौबत यहाँ तक आ जाती है कि वो लड़के या वो लोग खुदकुशी करने पर भी आमादा हो जाते हैं। हालांकि खुदकुशी एक बहुत बड़ा गुनाह है, कबीरा गुनाह है, इतना कबीरा गुनाह है कि उसके लिए वो शख्स हमेशा जहन्नम में रहेगा, यानी उसके लिए बहुत लंबा अजाब होगा जो लोग खुदकुशी करते हैं। तो ज़हनी तनाव बहुत ही खतरनाक बीमारी है जो आज लोगों के अंदर, मर्द और खवातीन सभी में ये पाई जाती है। लोग थोड़ी थोड़ी बात को लेकर टेंशन लेते हैं, परेशान हो जाते हैं। मैं समझता हूँ डिप्रेशन क्या है हम तमाम लोग जानते हैं। एक शख्स जिस पर उदासी छाई हुई रहती है, एक शख्स जो अपने हालात से मायूस हो जाता है और उस उदासी और उस मायूसी की वजह से उसमें एंजाइटी पैदा होती है, मतलब उसके अंदर जो है एक किस्म की जिसको कहते हैं बेचैनी पैदा होती है, और उस बेचैनी के नतीजे में याद रखिए उसको कभी कभार जहनी तकलीफ या जहनी तनाव या जहनी बीमारियां भी लग जाती है और जिस्मानी बीमारी भी लग जाती है, जैसा कि पेट का हमेशा खराब रहना, इसी तरह किसी आज़ा में कंटिन्यूस पेन या तकलीफ होना, सर का दर्द हमेशा होता चला जाना, ये तमाम चीजें फिर उसको होने लगती है। लेकिन जो डिप्रेशन है ये जहनी बीमारी, इस बात को आप याद रखें। जनरली डिप्रेशन का फिजिकल बीमारियों से भी ताल्लुक होता है, लेकिन फिजिकल बीमारी के बारे में जो आदमी ज्यादा सोच लेता है तभी डिप्रेस होता है और जहनी बीमार होता है। तो गोया पता चला डिप्रेशन एक जहनी बीमारी है, एक जहनी कैफियत। अब ये जहनी कैफियत को हमको कबूल करना होगा कि डिप्रेशन कोई चीज है। मैंने लोगों को यहाँ तक देखा है जब उनके बारे में, उनसे डिप्रेशन के बारे में कहा जाता है तो वो हंसते हैं दूसरे पर। ये देखो क्या हो जाता है अचानक, देखो ऐसी कैसी फीलिंग आ जाती है। क्यों, हमको प्रॉब्लम नहीं है कि जिंदगी में नहीं हो सकते हैं, आपको प्रॉब्लम है, आप अलग ढंग से उसको लेते हैं, इनको भी प्रॉब्लम है, ये अलग ढंग से उस पर रिएक्ट कर रहे हैं। तो डिप्रेशन याद रखिए कोई मजाक का मौजू नहीं है। डिप्रेशन एक जेन्युइन और रियल साइकोलॉजिकल बोलिए या मेंटल हेल्थ का इशू है, याद रखिए, जिसको सॉल्व करने के लिए हमको सारी तदाबीरें, सारी टेक्निक्स, सारी चीजें करने की जरूरत है। जब भी कोई इंसान इससे गुजरता है, दूसरे इंसान का काम है इसको बहुत संजीदा और सीरियसली ले। डिप्रेशन के लिए कोई एज फैक्टर नहीं होता है,
डिप्रेशन के लिए कोई सेक्स फैक्टर नहीं होता है कि मर्दों को होता है औरतों को नहीं होता है, औरतों को होता है मर्दों को होता है। इसमें कोई एज बार भी नहीं कि बच्चों को होता है बड़ों को नहीं होता है, बड़ों को होता है बच्चों को नहीं होता है। ये बच्चों को भी होता है, बड़ों को भी होता है, मर्दों को भी, औरतों को भी होता है। इसमें कोई तमीज भी नहीं है कि मुसलमानों को नहीं होता दूसरे लोगों को होता है, नहीं, ये सबको होता है। लोगों को गलतफहमी होती है मुसलमान को डिप्रेशन नहीं आता, नहीं नहीं नहीं, गलत बात। मुसलमान को भी डिप्रेशन आता है, लेकिन एक मुसलमान उस पर जो रिएक्शन देता है, उसके बाद जो एक्शन करता है वो पॉजिटिव होता है, जिससे वो डिप्रेशन खत्म हो जाता है। लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई इंसान हो और वो डिप्रेस कभी जिंदगी में ना हुआ हो, कभी ना डरा हो हालात से, कभी फिक्रे उसको ना आई हो फ्यूचर की, कभी कोई बात को जो पास्ट में होगी सोच के वो घबराया ना हो। सबको होता है। एक मोमिन इंसान अपने गुनाहों से घबरा जाता है, परेशान हो जाता है। कभी कभार एक इंसान अपने दुनिया की हालत से परेशान होता है, काश मैं ऐसा करता तो आज यहाँ होता, ये भी होता है। तो डिप्रेशन के लिए कोई रेस, कलर, सेक्स, एज कुछ भी नहीं याद रख, ये सबको होता है, सबको हो सकता है। ये ऐसा भी नहीं कि ये गोरे लोगों को ज्यादा होता है और ब्लैक्स को नहीं होता, सबको होता है। ये एशियंस को होता है, ब्लैक्स को होता है, व्हाइट्स को होता है, सबको होता है याद रख। बस फर्क ये है कि जब आदमी उसको वो कैफियत में जाता है, वो उस पर क्या एक्शन लेता है बाद में, मतलब उसका दिफा कैसे करता है, ये इंपॉर्टेंट फेज है। कुछ लोग कमजोर पड़ जाते हैं डिप्रेशन के सामने और वो अपनी जान लेने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग कमजोर पड़ जाते हैं डिप्रेशन के सामने, लॉन्ग लाइफ वो दवाएं खाते रहते हैं और परेशान रहते हैं। तो हमें चाहिए कि इसके हल की तरफ भी हम डिस्कशन करें। याद रखें, डिप्रेशन याद रखिए हकीकत है, और इसको हेल्दी इन्वायरमेंट में डिस्कस करने में न जिसको मसला है उसको कोई तकलीफ होना चाहिए, न लोगों को तकलीफ होना चाहिए। ये डिस्कशन का मौजू होना चाहिए, ये टॉपिक हम डिस्कस करना चाहिए। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हालात ऐसे अखबारों में हम पढ़ रहे हैं कि 8, 9 और 10 साल के बच्चे डिप्रेस हो जा रहे हैं, और डिप्रेस होने के बाद वो जो कदम उठा रहे हैं ना, वो और भी डेंजरस है। याद रखिए, अल्लाह ताला रहम करे, अल्लाह ताला हमारे लिए आसानी करे। बहुत डेंजर, मतलब मैं यहाँ तक आपको बता सकता हूँ कि 10 साल के बच्चों ने खुदकुशी कर ली, क्योंकि ना वालिदैन समझ पाए डिप्रेशन क्या है, ना बच्चा कोप कर पाया, मतलब ना समझ पाया और ना उसका दिफा कर पाया। कोप मतलब उसको लड़ना, उसके खिलाफ बात करना, उसको बर्दाश्त वो नहीं कर पाया, क्योंकि सोसाइटी इसको डिस्कस नहीं कर रही। हम समझ रहे हैं टैबू है, मतलब अगर कोई बोला मेरे को डिप्रेशन आ रहा था, अरे तू तो ईमानी कमजोर है, तेरा डिप्रेशन आ गया। नहीं नहीं, ईमानी कमजोरी का डिप्रेशन से कोई लेना देना नहीं है, ईमानी कमजोरी का डर से कोई लेना देना नहीं। कोई समझे कि कोई इंसान डरता है तो वो अच्छा मोमिन नहीं है, डिप्रेशन आता तो अच्छा मोमिन नहीं है। एंजाइटी, बेचैनी होती है, सलसलाहट बोलते हैं किस्म की, पैर हाथों में वो बेचैन हो गया, दिल नहीं लग रहा किसी काम में, घबराहट बोलते देखिए आमतौर से इसको, बहुत कॉमन। तो ये टेंस होना, ये कोई बुरी चीज नहीं है, ये कोई ईमान के खिलाफ नहीं है, ये कोई इस्लाम के मुनाफी नहीं है, ये कोई अकीदे की वो नहीं। हाँ, असल चीज है कि एक मोमिन जब इन कैफियत से जाता है, डर है, खौफ है, बेचैनी है, डिप्रेशन है, एंजाइटी है, फियर है, तो वो एक्शन क्या लेता है, रिएक्ट कैसा करता है, जवाबी कार्रवाई कैसे करता है, ये इंपॉर्टेंट है। लेकिन कभी भी ये मत सोचिए कि अच्छा मोमिन डिप्रेस नहीं हो सकता, एक मोमिन को डर नहीं हो सकता, एक मोमिन खौफजदा नहीं हो सकता, एक मोमिन फ्यूचर की फिक्र नहीं कर सकता, एक मोमिन पास्ट की फिक्र करके परेशान हो सकता है, पास्ट के गुनाहों से परेशान हो सकता है, फ्यूचर के हालात से परेशान हो सकता है, सामने दिखने वाली चीजों से डर सकता है, बिल्कुल कॉमन है, कोई इसमें वो नहीं है। तो इसका ईमान से मत जोड़िए और इसको डिस्कशन का टॉपिक बनाइए, बात कीजिए घर में। बच्चों को भी डिप्रेशन आ रहा है, अब डिस्कशन नहीं हो रहा है, बात नहीं हो रही, समझाया नहीं जा रहा है, वो कुछ भी एक्शन नहीं ले रहे बेचारे, समझ नहीं पा रहे। तो लिहाजा घर में बैठ के बात करने में कोई मसला नहीं। एक उदासी की कैफियत, ज़हनी परेशानी की कैफियत, जिसके अंदर आदमी दो चीजें बड़ी अहम इसके साथ होती है, एक होपलेस हो जाता है और दूसरा अपने आप को हेल्पलेस महसूस करता है। ये सिचुएशन जो डिप्रेशन की है, इसमें आदमी होपलेस हो जाता है, उसको कोई सामने रोशनी, इसको बोलते हैं ना, एक उम्मीद की किरण नजर नहीं आती है, होपलेस। और दूसरा वो हेल्पलेस महसूस करता है अपने आप, मतलब कोई उसका यार और मददगार नहीं है, वो सोचता है। बस जब वो होपलेस और हेल्पलेस होकर वो सही जगह नहीं अपने आप को डाइवर्ट करता, सही डायरेक्शन में नहीं जाता, नतीजा ये होता है या तो अपने जहन पे ज्यादा फिक्रें लेकर और बीमार हो जाता है, या अल्लाह रहम करे वो ये सोचता है कि अब चूंकि मैं होपलेस एंड हेल्पलेस सिचुएशन में हूँ, बस अपनी जान ले लेना शायद, या अपनी जान को नुकसान पहुंचा लेना शायद मेरी दिफा, मेरे बचने का जरिया है। तो कई लोगों को देखा गया, वो जब डिप्रेशन की कैफियत में आते हैं तो अपनी नसों को काट लेते हैं, मरने के लिए नहीं, लेकिन वो भी उनको अच्छा लगता है, जिस्मों को अपने काट लेते हैं परेशानी से, चूंकि उनको समझ में नहीं आता वो क्या करे। कभी कभार अपने आप को फिर मारने की कोशिश करते हैं, और जाहिर सी बात है जो डेटा हमें मिलता है, 10 लोग अगर अपने आप को मारने का अटेम्प्ट करते हैं तो 4 लोग ही कामयाब हो पाते हैं, लेकिन वो जो 6 बचते हैं ना, वो बहुत बुरी जिंदगी गुजारते थे। समझ लीजिए किसी ने अटेम्प्ट किया कूदने का, गिरा और बच गया, हाथ टूट गए हमेशा के लिए, पैर चले गए हमेशा, बहुत डेंजरस सिचुएशन होती है। तो लिहाजा डिप्रेशन कोई मजाक नहीं है,
डिप्रेशन एक सीरियस टॉपिक है, डिप्रेशन पे डिस्कस करना कोई बुरी बात नहीं। डिप्रेस होना, फ्यूचर के बारे में डर जाना, पास्ट के बारे में घबरा जाना कि ऐसा हुआ था मेरे से क्यों हुआ, भला नॉर्मल है, बट अब हम उसको कैसा दिफा करते हैं ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, इसको हम देखें। डिप्रेशन के नतीजे में जहनी कैफियत बदलती, वो तो भाई कभी कभार जिस्मानी तकलीफ, सरदर्द वगैरह दीगर चीजें भी इससे होती है, पेट का खराब रहना ये भी इससे और ये सिचुएशन हेल्पलेस और होपलेसनेस पैदा करती है जो सबसे डेंजरस फेज एक इंसान का। तो लिहाजा अगर कोई एक इंसान मुझसे पूछे एक लाइन में ये बताइए कि डिप्रेस इंसान के साथ क्या करना चाहिए, एक लाइन में बताइए, तो मैं कहूंगा उसको उम्मीदें दिलाना चाहिए और उसको जो है ये यकीन दिलाना चाहिए कि अल्लाह की मदद आने वाली। उसको क्या करना चाहिए, उसकी होपलेस सिचुएशन को और उसकी हेल्पलेसनेस को दूर करना चाहिए, ये बोलकर कि तुम बिल्कुल उम्मीद रखो कल तुम्हारे लिए अच्छा है और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे साथ है, वो मदद करने वाला है और कल अच्छा है। ये एक लाइन में ये काम करो उसके साथ, क्योंकि यही वजह उसकी मेन जड़ बनती है जिसकी वजह से उस कैफियत में वो चला जाता है। अब आइए, डिप्रेशन किसी को ज्यादा होता है और किसी को कम होता है, लेकिन ये जिंदगी के हर फेज में सबको होता है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप छोटे थे तो इस चीज को फील कर सकते हैं। आप जब इम्तिहान में फेल हो गए थे और आपको घर जाना था, क्या कैफियत थी आपकी, वो डिप्रेशन में। पहली कैफियत रिजल्ट देखते ही पेट में गुड़गुड़ चालू, उसके बाद आप घर गए तो क्या होता है ना। तो वो सिचुएशन में कुछ बच्चे क्या करे थे मालूम, रिजल्ट फाड़ के फेंक दे रहे, कुछ बच्चे क्या करे छुप जा रहे, घर ही नहीं जा रहे। ये हुआ होगा, सबके साथ होता है। चलो रिजल्ट छोड़ दो, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ तो मेरे लिए कोई एग्जाम नहीं, चलो पढ़े लिखे नहीं तो दूसरा एग्जाम। घर में कोई चीज तोड़ दी, अब अब्बा आने वाले शाम में, तो क्या सिचुएशन होती थी, अब आने के बाद फटका देते कि और पूरा दिन टॉयलेट जा रहा, परेशान रह रहा, कभी ये सोच रहा चचा के पास चले जाता हूँ, जिद करके अम्मी को बोलता हूँ पड़ोसी के पास छोड़ दो, घर में देर तक नहीं आना, फिर चुपके से आके नमाजें पढ़ना शुरू कर देना कि अब्बा अगर देखे अच्छा नमाज पढ़ ले उसके बाद देखता, ठीक है। लेकिन थोड़ा उनका गुस्सा कम हो जाता। तो वो जो उस टाइम में जो कैफियत थी वो डिप्रेशन, वो डर है, साथ में उम्मीद का कम होना है, साथ में उसके बाद कोई मददगार भी नहीं है। मैंने चीजें ऐसी तोड़ा कि अम्मी भी अब हेल्प नहीं करने वाले, होपलेस और हेल्पलेस सिचुएशन। तो रिजल्ट को याद कर लीजिए। चलिए अब वो तो बचपन का फेज, एक बड़ी उम्र में होता है, इंसान किसी से मोहब्बत कर बैठा, अब वो उसको नहीं मिला, होपलेस एंड हेल्पलेस। आदमी सोचता है कि अब मेरे लिए जिंदगी जीने की, क्योंकि ये केसेस में कई लोग खुदकुशियां कर लेते हैं, वो भी अपने आप को मार लेता है, ये भी अपने आप को मार लेता है। होपलेस और हेल्पलेस हो गए, इनको लगा कि अब दुनिया में कोई चांस नहीं है कि हम लोग वापस से मिल सके। हालांकि डिस्कशन के लिए कई पॉइंट्स याद रखिए, क्योंकि टॉपिक अभी वो नहीं है तो मैं उसमें नहीं जाऊंगा, बट हर इशू के लिए एक सोल्यूशन है, डिस्कशन है, बातचीत है। ये नहीं किसी इंसान के साथ बचपन में कोई ऐसी चीज हो गई हो जो वो सुना नहीं सकता, अब बड़े होने के बाद उसको एहसास होता है मेरे साथ जो हुआ था गलत हुआ था, वो जो फिक्रों में जीता है ना वो डिप्रेशन। तो ये जिंदगी में सबके साथ होता है, किसी को थोड़ा, किसी को ज्यादा, किसी में कम अलामत है, किसी में ज्यादा अलामत है, लेकिन सबके साथ होता है, कोई इससे मुस्तस्ना और एक्सेप्शनल नहीं होते। इस बात को याद रखिए। हत्ता कि अंबिया अलैहिस्सलाम फिक्रे कर रहे हैं, कौम और मिल्लत के बारे में सोच रहे कल क्या होगा, दुश्मन सामने खड़ा है, फिक्रे कर रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, है ना, लेकिन वो उसको जो रिएक्ट कर रहे हैं ना, उस पर जो एक्शन ले रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। याद रखिए मूसा अलैहिस्सलाम को मिसाल के तौर पर ले लीजिए। मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या जब भी आएगा, डर और खौफ का जिक्र उसके अतराफ में आने वाला कहीं ना कहीं, कि अल्लाह ने कहा मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है, तो मूसा ने कहा ये छड़ी ऐसा, तो कैसे फेंको, जो फेंक के सांप बना, मूसा डर कर पलट गए। तो खौफ ईमान के खिलाफ नहीं है, मूसा अलैहिस्सलाम डर गए। इतने बरगजीदा नबी है, अल्लाह के उलुल अज़्म पैगंबरों में से एक। कौन कौन है अल्लाह के उलुल अज़्म पैगंबर? 5। नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उलुल अज़्म पैगंबर। और डर का लफ्ज तकरीबन 5 मरतबा डर का लफ्ज इनके साथ आया। डरना को नहीं, और डर के बाद फिर स्ट्रेस, एंजाइटी एंड आदमी डिप्रेस फील करता है। ये उसका प्रोसेस से याद रखिए। डरना कोई बुरी चीज नहीं, हाँ डर को कैसे एक्शन लिया मूसा अलैहिस्सलाम ने वो असल। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मन का खौफ हर तरफ हो रहा है, अल्लाह पे तवक्कुल रखकर दुश्मन का दिफा करने की कोशिश कर रहे जो कुछ अवेलेबल है। तो आप जो एक्शन लेते बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। और अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है, उम्मत मुस्लिमा के पास वो टेक्स्ट मौजूद है, वो चीजें मौजूद है जो अफसोस की बातें दीगर लोगों के पास मौजूद नहीं है, जिस पर हमको फख्र होना चाहिए कि हमारे पास अल्लाह रब्बुल इज्जत की किताब, उसका कलाम और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मौजूद है, जिसमें हर मसले का हल याद रखिए, इसको समझने की जरूरत। अब डिप्रेशन के जो टाइप्स होते हैं, अलग अलग डिप्रेशन के जो टाइप होते हैं वो 3 बताए जाते हैं। इससे पहले कि हम टॉपिक में और आगे बढ़े, मैं ये बात बता दूं कि मैं डिप्रेशन का स्पेशलिस्ट नहीं हूं, ना ही मैं कोई डॉक्टर की डिग्री होल्ड करता हूं। मैं आज डिप्रेशन के बारे में जो कुछ नॉलेज मुझे मिला वो
ساتھ میں اسلامک نالج اٹیچ کرنے کی کوشش کروں گا. وہ میرا اسلامک نالج میری اپنی خصوصیت رہیں گی. باقی ساری چیزیں جو میں نے دیکھی آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں کہ ایسا ایسا بتایا جاتا ہے, یہ اس کے طریقے ہو سکتے ہیں. تو 3 اس کے ٹائپس ہیں. ایک بایولوجیکل ڈپریشن ہوتا ہے, جینیٹیکل, والدین کو تھا, بچوں میں بھی وہ کیفیت آ جاتی ہے. ایک ڈپریشن کی ہوتی ہے فزیکل ڈپریشن, جو بیماری کی وجہ سے, پین کی وجہ سے, سمجھ رہے آپ, اس وجہ سے آتی ہے کہ آدمی کنٹینیوس بیمار ہے تو وہ اپنے آپ کو سوچتا ہے کہ اب میرا علاج نہیں ہو, ڈپریس ہونا چالو ہو جاتا ہے. یا کوئی پین ہے, النس ہے, ڈیسیز ہے, یا کوئی اس کو کنٹینیوس مارتا ہے یا اس کو کچھ کرتا ہے تو اس سے جو کیفیت پیدا ہوتی ہے وہ فزیکل کہیں گے ہم. اور تیسرا ہوتا ہے, یاد رکھیے, سوشل ایشوز کی وجہ سے آدمی ڈپریس ہو جاتا ہے. ہم میں سے اکثر لوگ یہ تیسرے اس کے شکار زیادہ رہتے ہیں. سوشل ایشوز, وہ مالدار کیسے, ہم کیوں نہیں ہیں, اس کو کیسے مل گیا, ہم کو کیوں نہیں ملا, ڈپریس. ہمارے اکثر لوگ رہتا, اب تو سوشل میڈیا اگر ڈال دو تو میرے کو لائکس کیوں نہیں ملے, اب میں دنیا سے چلا جاتا ہوں. میرے ویڈیو کو اتنی محنت کر کے بنا, کوئی دیکھ رہا نہیں, اب میرا کیا جی کے فائدہ, یہ بھی ہو گیا آج کل. اور اللہ رحم کرے, کئی لوگوں نے جو مشہور سوشل میڈیا کے اوپر اس ٹائپ کے ورک کرتے تھے, خودکشیاں کی, کیونکہ ان کو لگا کہ اب جی کر کیا فائدہ, جب اتنے ویوز نہیں آئے, اتنا پیسہ انویسٹ کر دیا گیا, فلاں ہو گیا, ڈپریس ہو گئے, بیماریاں ہو گئی, پتہ نہیں ان کو لوگ پوچھ رہے ولاگ تمہارے کیوں نہیں آ رہے, ویڈیوز کیوں نہیں آ رہے, تو پھر ایک ولاگ آ رہا بالکل پریشان حال, دواخانے میں پڑے, ہو رہا ہے. سوشل ایشوز ہمارے لیے سب سے زیادہ ہٹ کرتے ہیں یا ہٹ کرتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر بیٹی کا نکاح نہیں ہو رہا تو ماں کا ڈپریس ہو جانا, ٹھیک ہے, اس لیول تک مت جاؤ کہ اپنے آپ کو جو ہے ہوپلیس بنا لو. نہیں, ویسا اللہ نے اولاد دی ہے, اللہ مسئلے حل کریں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. کچھ لوگ اپنے شوہر کی وجہ سے پریشان ہو کے ہو جاتے ہیں, تو سوشل ایشوز زیادہ حاوی ہیں ہم پر, یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں, یاد رکھیے, ٹھیک ہے. اب یاد رکھیے ڈپریشن کے تعلق سے یہ کیوں ہوتا ہے یا اس پہ ہم نے کیسا ریئیکٹ کرنا چاہیے. ایک مثال دیتا ہوں یہ بات کو سمجھنے کے لیے. اب میں ٹریفک میں ہوں اور ٹریفک میں میری گاڑی پھنس گئی, اب کیا کر سکتا ہوں میں, دیکھیے, پہلی چیز اپنے دونوں ہاتھ اٹھاؤں اور اسٹیئرنگ پہ ماروں. میرے کو جلدی جانا تھا, میرے ساتھ کیوں ہوا, کانچ پر ماروں, پیچھے والے گالیاں دوں, آگے والے کانچ کھول کے گالیاں دوں, سڑک والوں کو بولوں ان کو ہٹاؤ رے, فلاں کرو, اور اپنے آپ کو پریشان کر لوں. جو اچیو کرنے جا رہا تھا وہ بھی ہاتھ سے گیا, اور جو یہاں مسئلہ تھا وہ بھی کریٹ ہو گیا. ایک طریقہ. پھر گاڑی نکالا, اس کو ڈائریکٹ مار دیا جا کر, چونکہ اب وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا. اور ایک طریقہ ہے ٹریفک جام ہو گیا, چلو اللہ کی طرف سے, اب بیٹھو بات کرتے ہوئے, چلو ڈسکس کرتے ہیں کوئی چیز. 2 ٹائپ کے ریئیکشن ہیں آپ ٹریفک جام میں, آپ دونوں دے سکتے, یا تو صبر کر لو, یا تو بڑبڑ کر کے اپنے آپ کو پریشان کرو, فرسٹریٹ ہو جاؤ کہ یہ کیوں ہوا میرے ساتھ کیوں ہوتا, ہر بار ہوتا, جب بھی کامیابی رہتی میرے ساتھ یہ ہو جاتا. تو دونوں میں سے کوئی ایک چیز آپ کرنا, تو یہ آپ سمجھ لیں, یاد رکھیں آپ کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں ڈپریشن کی کنڈیشن میں, وہ بہت امپورٹنٹ ہے, اس چیز کو یاد رکھیں, ٹھیک. اب آئیے ڈپریشن کیوں ہوتا ہے, یاد رکھیے, اس کے لیے 4 اہم وجوہات ہیں, اور ان چاروں وجوہات کے اندر ہی انشاءاللہ ہم چلیں گے. 3 طریقوں سے ہوتا ہے اور 4 وجوہات سے ہوتا ہے, اور یہ 4 وجوہات میں نہیں دے رہا ہوں, یہ 4 وجوہات میں جو ہے ایک بڑے مشہور طبیب گزرے ہیں جن کا نام ابو زید بلخی رحمہ اللہ ہے. انہوں نے اپنی کتاب میں تقریباً 11ویں صدی میں لکھا تھا, وہ آج سے 1000 سال پہلے انہوں نے ڈپریشن کے ریزنز گنے تھے. اور آج بھی میں نے کچھ ڈاکٹرز کے کمنٹس ان کے اس کتاب اور ان کے اس مقالہ انہوں نے جو لکھا تھا اس زمانے سے پڑھا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ یہ 4 سے علاوہ 5واں ریزن اب تک نہیں ملا ہم کو, یہ ریزن ہے واقع. اور پھر ہر ریزن کو کیسے ختم کرنا وہ پورا لکھتے ہیں اپنے تھیسس کے اندر. تو گویا مسلمانوں نے کبھی بھی اس چیز کو ایزی نہیں لیا, 1000 سال پہلے بھی سے محنت کی گئی ہے آج تک. بلکہ ایک صاحب کا تو میں انٹرویو دیکھ رہا تھا جو کہ آکسفورڈ کے اندر ایک ڈاکٹریٹ کا اپنا ریسرچ پیپر پیش کر رہے تھے, تو انہوں نے کہا اس سے ڈیٹیلڈ ریسرچ اس زمانے سے لے کر اب تک ہوئی نہیں. تو یہ کیا لکھتے ہیں 4 ریزن, وہ ریزن آپ کے سامنے رکھتا ہوں, اور یہ ریزن کے اندر باقی سب چیزوں کو ڈالیں گے ہم لوگ, ٹھیک ہے. وہ کیا پہلا, وہ لکھتے ہیں ڈپریشن کا پہلا ریزن ہے سیڈنس, غمگین ہو جانا. ابھی غمگین کیوں ہوتا ہے, وہ کئی ریزن ہے. کوئی مر گیا تو, کوئی چیز کھو گئی تو, کوئی چیز ملنے کی امید تھی تو نہیں ملی تو ہوتا ہے, کوئی اچھی چیز ہاتھ سے نکل گئی تو, کوئی پاسٹ کی چیزوں کو یاد کر کے آدمی سیڈنس, سمجھے نا, غمگین ہو جاتا ہے کہ میں نے ایسا نہیں کرنا تھا یار, میرے سے چوری ہو گئی, میرے سے زنا ہو گیا, میں نے فلاں کی تھی, اب وہ بس سوچ رہا ہے. تو غم کی ساری چیزیں اب ڈال دیجیے اس میں. یا پھر غم اس چیز کا کہ باپ ہے, کاش میری بیٹی کو یہاں نہیں رہتا, کتنا ظالم شوہر مل گیا, بس سیڈنس, غم پہ پڑا بیچارہ. تو غم سب سے اہم ریزن ہے, وہ لکھتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا ریزن کیا لکھتے ہو, دیکھیے ڈپریشن کا, وہ لکھتے ہیں اینگر, غصہ. غم کے بعد غصہ بہت, اور اکثر لوگوں کو جو عمومی ڈپریشن آتا نا غصے سے ہی آتا. بچے نے غلطی کر دیا, اتنا چلاتے اتنا غصہ کرتے اور اپنے آپ کو پریشان کرتے. مطلب غلطی سامنے والے کی, چلاؤ آپ, ہارٹ بیٹ آپ کی بڑھے, پلپیٹیشن آپ کی بڑھے, دواخانے آپ جاؤ, اور پورا گھر بولتا ہے ان کو غصے مت لاؤ, ان کو ہٹا جاتا, ان کی یہ بڑھ جاتی, ان کی نس پھڑکنا شروع ہو جاتی, ان کو یہ ہو جاتا. غصہ کیا کچھ نہیں کراتا, اکثر جرائم کا ریزن غصہ ہے. دنیا میں جتنے جرائم ہوتے ہیں نا, اس کا میجر کاز غصہ ہے. غصے میں ہاتھ اٹھایا,
طاقت زیادہ لگ گئی, آدمی مر گیا. غصے میں گاڑی چلایا, مارنے کے لیے اتنی گاڑی سامنے والے پہ چڑھ گئی, کئی لوگ ختم. غصے میں, تو غصہ ریزن ہے, تو لکھتے دوسرا اینگر, غصہ مت کیجیے, پھر خاموں کا غم زدہ مت ہوئی. تیسری چیز لکھتے ہیں وہ اینگزائٹی اینڈ فیئر آف فیوچر, جس کو ہم کہیں گے کہ بے چینی اور تشویش آگے کیا ہوگا. اینگزائٹی اور فیئر مطلب جس کو کہیں گے بے چینی اور تشویش فیوچر کے بارے میں. جیسا کہ اب میرے کو 3 بیٹیاں, اب کیسا ہوتا کہ ایک بیٹی کے جلدی نکاح لوگوں کے نہیں ہو رہا, میرا کیا ہوگا. سوچ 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 اور بیمار. ابھی ریزلٹ تو اپنے تیاری تو بہت کر لی اچھی, لیکن 12th میں ہوتا کیا پتا, نیٹ دے پاتا نہیں پاتا میں, JEE کریک کر پاتا نہیں کر پاتا میں, سول سروس میں جا پاتا نہیں جا پاتا میں, اور وہ اتنی محنت سے رائگاں چل جاتی ہے خراب سوچ کی وجہ سے, جو جس ٹائم نہیں آنا چاہیے جب آ جاتی ہے. ہاں ایگزام دینے کے بعد آئے سوچ الگ بات ہے, وہ ایگزام سے پہلے آگے ایگزام برباد کر دیتی ہے آپ. تو یہ بہت بڑا مسئلہ. اب کل جاب کا کیا ہوتا کہ اتنے تنخواہ میں میری زندگی نہیں چل سکتی, فیوچر مستقبل کا سوچ کے بے چین. اور یہ بہت زیادہ لوگوں کو ہوتی ہے, اسپیشلی جو عمر میں پہنچ جاتے ہیں نا, جیسا بیوی اکیلی یہاں رہ رہی ہے, شوہر باہر کام کر رہا ہے, اس کو بڑی فکر ہوتی ہے بچوں کو کیسا پالوں, بچوں کو کیسا رکھوں, ان کو کیسا چلاؤں. یا ذمہ داریاں زیادہ ہونے سے ایک مرد کو یہ ہو جاتا ہے. یا پھر فیوچر کا سوچ کے کہ اب میرے کو اگر تنخواہ نہیں بڑی تو کل کیا ہوگا, بیماریوں کا علاج کیسا ہوگا, امی کا فلاں کیسا, بہن کا فلاں کیسا, یہ سب فیوچر اینگزائٹی تشویش جو مستقبل کے بارے میں, فیوچر کے بارے میں. اور چوتھی چیز وہ لکھتے ہیں جو ڈپریشن آتا ہے اس کی وجہ لکھتے ہیں obsession. obsession کا کیا معنی ہے, غلبہ, جنون کوئی چیز کو حاصل کرنے کا. مجھے اس سے محبت ہے, مجھے اس کو حاصل کرنا ہے, obsession. مجھے اتنا مال چاہیے, میں حاصل کر کے رہوں گا, obsession. مجھے وہاں اس پوزیشن تک پہنچ کے رہنا چاہے کچھ بھی ہو, obsession. نہیں ملا جی کر کیا فائدہ, نہیں ملا اب زندگی کا کیا فائدہ, obsession. پانے کی چاہت, کسی چیز کو حاصل کرنے کی ایسی جد و جہد کہ نہ ملے تو آدمی ڈپریس ہو جائے. جیسا ایک بچے نے محنت کی اور اس کا یقین تھا کہ اس کو فلاں کورس میں ایڈمیشن مل جائے گا, جنون کی کیفیت, اور نہیں ملا, آدمی پریشان ہوتی. یہ بھی بڑی امپورٹنٹ. تو لکھتے 4 ہی وجوہات, بڑی اہم وجہ ہے. میں سمجھتا ہوں غم پہ کنٹرول کر لیجئے, غصے پہ کنٹرول کرنا سیکھ لیجئے, فیوچر کی بے چینی کے لیے تقدیر پر ایمان مضبوط کر لیجئے تو وہ ختم ہو جاتا ہے. اور جس کو کہیں گے obsession, جنون جو ہے, اس کو یہ بات یاد رکھ لیجیے, جتنا میری تقدیر میں اتنا ملنا ہے, تو لہذا بہت زیادہ جنونی ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ دیکھیے سلوشن ہر چیز کا, ہر پوائنٹ پہ میں کہیں آیتیں اور کہیں احادیث رکھ سکتا ہوں, لیکن ابھی وقت نہیں ہے تو میں بہت پریسائز رہوں گا اپنے ٹاپک پر جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. تو 4 وجوہات ڈپریشن کی سامنے آ گئے. اب آئیے ڈپریشن کی علامتیں کیا ہے, علامتیں سائنس کیا ہوتی ہے, میں وہ رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. ڈپریشن کی علامتوں میں سے ایک علامت یاد رکھیں, ہر وقت اداس رہنا اور سوچتے رہنا, یہ علامت میں سے ایک علامت. اسی طرح بھوک کا نہ لگنا, وہ فکروں کی وجہ سے آدمی بھوک پیاس بھول جاتا ہے, بھوک اور پیاس کا نہ لگنا. نیند کا نہ آنا, کیونکہ آدمی جب فکریں کرتا ہے, دیکھیے آپ تھوڑی سی فکر لے کے بستر پہ لیٹیے, پھر آپ سو نہیں سکتے, کئی دیر تک خالی ادھر پھر ادھر, ادھر پھر ادھر. تو سونے کے فارمولے میں سے ایک فارمولا ہے, ذہن کو صاف رکھ کے لیٹنا. آپ سوچتے ہوئے لیٹیں گے پھر نیند نہیں آئیں گے, نیند اڑ جائے. اور یہ فکروں سے نیند ہونا بالکل عام ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنی امت کی فکریں کر کے رات بھر جاگنا عام, لیکن ریاکٹ کیسا کرتے امپورٹنٹ ہے, آپ ریاکشن کیسا دیتے. فکریں انبیاء کو بھی, لیکن انہوں نے اپنے آپ کو ہلاک نہیں کر لیا. اس نیک لوگوں کو بھی ہوتی ہے اپنے اعمال کے, لیکن وہ ہلاک نہیں کرتے, اس کو سولوشن نکالتے ہیں. ٹھیک ہے, تو لہٰذا نیند کا نہ آنا. اسی کی علامت میں سے ہے کہ جسمانی یا ذہنی کمزور اور تھکان کا ہو جانا, جبکہ اس ایج میں آدمی اتنا تھکتا نہیں, ذہنی کمزور نہیں ہوتا ہے. کسی کام میں کنٹینیوسلی دل نہ لگنا, بالکل دل اچاٹ ہو گیا بولتے اردو کے اندر, کوئی کام میں میرا دل نہیں لگ رہا, میں مایوس, اور یہ مایوسی کی وجہ سے ہوتا ہے. جو آدمی مایوس ہوتا ہے اسے کسی کام میں دل نہیں لگتا. ٹھیک ہے, اسی طرح جو ہے خود کو کمتر سمجھنا, انفیریورٹی کمپلیکس, ہمیشہ میرے سے نہیں ہوں گا, میرے کون دیکھیں گا, میرے میں تھوڑی صلاحیت ہے, میں تھوڑی کر سکتا ہوں, اللہ تھوڑی میرے سے راضی ہوں گا, اللہ میری بات تھوڑی سنیں گا. اللہ کے بارے میں بھی, پبلک کے بارے میں, سب کے بارے میں کیا ہے اس کا انفیریورٹی کمپلیکس. تو یہ بھی ہو جاتا ہے, خود کو کمتر سمجھنا. دوسرا یاد رکھیے, خود اعتمادی کا ختم ہو جانا, کانفیڈنس ختم ہو جاتا ہے ایک انسان کا. کوئی بھی کام آپ اس کو دیں گے, اس کے پاس کوئی کانفیڈنس نہیں گا کام کرنے کا, تو کانفیڈنس کا ختم ہو جانا یاد رکھیے, یہ بھی اس کی علامت ہے. اسی طرح جو ہے ماضی میں ہوئی کوئی غلطی کو بار بار کنٹینیوسلی یاد کرنا, پاسٹ میں جو مسٹیکس ہوئی اس کو کنٹینیوسلی ریپیٹیڈلی یاد کرنا. جیسا مثال کے طور پر پاسٹ میں نے ایک فلاں آدمی کو مار دیا تھا, یار نہیں ماننا, ٹھیک ہے توبہ کر لو اللہ سے, معافی مانگ لو اس سے, نہیں کرنا تھا, نہیں ہونا تھا یار, نہیں ہونا تھا, نہیں ہونا تھا, نہیں ہونا تھا, وہ پھر اس کا پارٹ آف لائف بن جاتا, بس وہ اسی میں ڈپریس ہو جاتا. یا پھر مثال کے طور پر میں نے بچی کا نکاح ایسا کیا تھا, تھوڑا پیسہ زیادہ خرچ کر دینا تھا ہر جب, تو یہ آج سننے کو نہیں ملتا, یہاں دعوت نہیں کی فلاں, تھوڑا زیادہ کا میری غلطی ہو, میں نے خرچ کر دیا, اور کنٹینیوسلی ریپیٹ کرتا ہے, بس پرابلم. گاڑی لے لیا, یار میں نے تھوڑا پیسہ ڈال کے گاڑی لینا تھا, یار میرے سے غلطی ہو گئی, تھوڑا پیسہ ڈال کے گاڑی لینا, بس یہ جو پاسٹ میں جو ہوا اس کی فکر ہے آدمی کو ڈپریس کر دیتے.
کہ میرا ڈیسیجن ہی صحیح نہیں رہا, میں نے گاڑی غلط لے لی. تو خود پہ اعتمادی اور ماضی جو پاسٹ ہے یاد رکھیے, اس کے بارے میں یاد رکھیے, سوچ سوچ کے یاد رکھیے, اپنے آپ کو الزام دینا, گناہگار ٹھہرانا یاد رکھیے. اسی طرح جو ہے خودکشی وغیرہ کے خیالات آنا, کنٹینیوسلی موت کی خیالات آنا. دیکھیے موت کی خیال اس سینس میں آنا کہ اللہ کے پاس ایک دن جانا ہے, وہ ایک الگ چیز, لیکن ویسے والے گھر سے باہر نہیں جاتا, میں نکلا کہ مر جاؤں گا, گلی میں نہیں نکلتا, پتھر گر گیا تو مر جاؤں گا, فلاں آدمی کا ایکسیڈنٹ یہ گاڑی پر تو یہ گاڑی اب میں کبھی نہیں چلاؤں گا, فلاں آدمی ٹرین سے گیا, ٹرینوں کا ایکسیڈنٹ بہت ہو رہا ہے, ٹرین میں نہیں بیٹھوں گا. حالانکہ اگر مومن ہے اور اس کی سمجھ جائے کہ موت تو ہر حال میں کہیں بھی آنا ہے, تو پھر انشاءاللہ یہ ڈر نکل جاتا ہے. احتیاط کرنا ہمارا کام ہے. آپ جا کے کھلی سڑک میں تیز رفتار گاڑی کے سامنے کھڑے کے بولیں گے جب موت آنا آئیں گی, ویسے نہیں. احتیاط اپنا کام, لیکن موت تو جب آنا ہے واقعی میں تب آنا. یہ سوچ نہیں ہوتی, آدمی پریشان ہوتا ہے. اسی طرح کبھی کبھار جو ہے آدمی ڈپریشن کی وجہ سے اوور کانفیڈنٹ ہو جاتا ہے, اور کبھی کبھار جو ہے انفینٹی کمپلیکس کی وجہ سے سپیریٹی کمپلیکس میں چلا جاتا ہے. یہ بھی یاد رکھیے, اس کی چند علامتوں میں سے علامتیں یاد رکھیے. اب آئیے ڈپریشن کی وجوہات کیا ہوتی ہے. 4 وجہ ہے, لیکن ہمارے پاس جو عام حالت میں جو ڈپریشن ہم کو آ جاتا ہے, کیوں آتا ہے, تو کیا کیا چیز ہوتی ہے جنرل ہمارے نارمل لائف میں, جو میں نے آپ کو رکھا مایوسی اور ناکامی. یہ سب سے اہم وجہ ہے ہمارے لوگوں کے عام طور سے ڈپریس ہونے کے لیے. مایوسی اور ناکامی, ہوپلیسنس اور سکسیس کے بنسبت فیلئرز ملنا لائف. تو یہ سب سے بڑی ریزن عام بن جاتی ہے. اب یہ کہاں کہاں ہو سکتی ہے ناکامی؟ ایگزامز میں ناکامی. اسی طرح حالات سے مایوس ہو جانا, اب حالات سازگار نہیں, میرے بزنس صحیح نہیں چل رہا, فلاں ہو رہا. اسی طرح اسٹڈیز کے اندر مایوس. اسی طرح اچیومنٹ سے مایوس ہو جانا کہ میں یہ اچیو نہیں کر پایا, باپ دادا تو میرے بڑے بڑے فلاں ایوارڈز لے لیے, میں کچھ نہیں کر پایا, اچیومنٹ سے مایوس. اسی طرح کچھ لوگ اپنی خوبصورتی اپنے آپ سے پریشان رہتے ہیں, مطلب دوسرے ان کی باڈی شیمنگ کرے الگ بات ہے, وہ خود ہی اپنی باڈی کی شیمنگ کرتے, میری ناک صحیح نہیں ہے, میری آنکھ صحیح نہیں ہے, میری انگلیاں صحیح نہیں ہے, میرے ناخن فلیٹ ہے, ایسے ناخن تھوڑی رہنا چاہیے کسی انسان کے, میرے ہاتھ فلاں ہیں, میرا یہ ایسا دکھتا, میرا پیٹ اتنا بڑا ہو گیا, میرے سر کے بال جا رہے, میرے کان ایسے زیادہ ہی ایسے نکلے ہوئے, میرے زیادہ ہی کان پیچھے گئے ہوئے. یہ چیز نے عورتوں کو تو خاص طور سے بڑا غرق کر دیا, کیونکہ وہ دوسروں کو چیک کر رہے ہیں, ماپ رہے ہیں, اور اپنا چیک کر کے دیکھ رہے ہیں ہم اس کے برابر ہے کیا. شیڈ کارڈ لے کے رنگ کو چیک کیا جا رہا, اسکیل لے کے ناک چیک کی جا رہی, الگ الگ چیزیں ہو رہی ہیں. آنکھوں کا کلر دیکھا جا رہا, کلر سے نہیں تو ڈپلیکیٹ آنکھیں, اس میں لینس, مطلب خوبصورتی سے obsessed ہو گئے ہم لوگ, اور بہرحال سماجی کرا ہے. اس کے بعد جو ہم دیکھتے ہیں مال و دولت کا کم ہو جانا, چاہے تجارت ڈوب گئی, انکم کم ہو گئی, یا انکم نہیں ہو رہی صحیح, ابھی میں جسٹ ایک یوتھ ہوں, کام کے لیے نکل رہا ہوں, یہ تمام ریزن ہی بنتے ہیں. غربت کبھی کبھار ریزن بنتی ہے ڈپریشن کا, غریبی, پیسہ نہیں ہے تو بیماری آ گئی, اب کیا کیا, پیسہ نہیں ہے بچی کی شادی, اب کیا کروں, پیسہ نہیں ہے کھانے کو نہیں, کیا کئی چیزیں ہوتی ہیں. تو پاورٹی ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں پولیٹیکل سچویشنز ہوتے ہیں جس سے آدمی ڈپریس ہو جاتا ہے, حالات دیکھ کر کہ سیاسی حالات ایسے ہیں کہ ہم کو تو کوئی روشنی اور امید نظر نہیں آ رہی, یہ بھی ایک ریزن بنتا ہے. اسی طرح لیک آف موٹیویشن, کہیں سے اس کو موٹیویشن نہیں مل رہا ہے, اس کی وجہ سے آدمی ڈپریس ہو جاتا ہے. جیسا کہ حالات یہ چیز چل رہی ہے کہ کبھی اس کو لگتا ہے کامیابی نہیں مل رہی, لیک آف موٹیویشن, وہ پھر ڈپریس ہو جاتا ہے. اسی طرح اینگزائٹی یاد رکھیے, بے چینی ہونا یاد رکھیے ہمیشہ. اسی طرح ڈر کی وجہ سے بھی آدمی جو ڈپریشن کی طرف جاتا ہے, یہ بھی یاد رکھیے اس کی وجوہات میں سے ایک وجوہات ہے. اب ڈر جان کا ہو, ڈر مال کا ہو, ڈر عزت کا ہو, کسی بھی چیز کا ڈر, ڈر فیلئر کا ہے, وہ بھی ڈر ہوتا ہے نا ایک انسان ہو کسی, وہ ہوتا ہے. اسی طرح جو ہے بیماریاں, جس کی وجہ سے آدمی ڈپریس ہو جاتا ہے. کئی بیماریوں میں آدمی ڈپریس ہو جاتے ہیں, بیماری سے ڈپریس مت ہوئیے, اس کی دفاع کی, کیونکہ اگر آپ بیمار ہیں اور ڈپریس ہو جائے تو دوا جو اثر کرنے والی ہے وہ بھی نہیں کر پاتی پھر آپ. اور کئی لوگوں کو دیکھا بیمار ہوتے ہیں اور تھوڑے دن میں ایک دم زبردست ہیلدی ہو جاتے, ریزن کہ ان میں انہوں نے پازیٹیو ایٹیٹیوڈ رکھا بیماری کے خلاف, نیگیٹو نہیں تھے, ہو گیا نہیں انشاءاللہ اللہ نے دیا ہے, ہٹ بھی جائیں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں فیوچر پلاننگ کے مستقبل کا سوچ سوچ کے پریشان ہو جانا. اسی طرح جو ہے پاس کے کچھ ایشوز, ایسا نہ کرتا تو اور ایسا کرتا تو یہ ہو جاتا, اس سے پریشان ہو جانا. اسی طرح ہم جو بزنس کے اندر لاسز ہوتے ہیں, یاد رکھیے. اسی طرح جو ہے کوئی چیز کو اچیو کرنے کی ڈیزائر اور وہ اچیومنٹ نہ ملے, مجھے یہ حاصل کرنا ہے, اتنی تنخواہ بنانا ہے, یہاں نوکری کرنا ہے, اور اس میں سے آپ کو کچھ بھی نہ ملے, تب بھی انسان جو ہے ڈپریس ہو جاتا ہے. یاد رکھیے فیوچر کے ڈر سے تو ہوپلیسنس اور ہیلپ لیسنس والی سچویشن ہے, یاد رکھیے, جو بے روزگاری سے آ سکتی ہے, فیوچر کی سوچ کی وجہ سے آ سکتی ہے, روزمرہ کے حالات سے متاثر ہو کر آ سکتی ہے, آس پاس کے ماحول سے آ سکتی ہے, سوشل میڈیا کے حالات سے آ سکتی ہے, بیماریوں کے پھیلنے سے. جیسا کورونا میں دیکھیے لوگ کتنے ڈپریس, کورونا میں لوگ اتنے پریشان تھے کہ جب کورونا ہوا تو میں تو خوش تھا اس سینس میں کہ مجھے چھٹی مل گئی تھی, کئی سالوں سے چھٹی نہیں لیا تھا میں, مطلب بیماری سے خوش نہیں تھا, لیکن جو حالات میں دیکھیے ہر چیز کا تو پازیٹیو پارٹ ہے ہی نا, چلو ٹھیک ہے گھر میں رہنے کو مل رہا خوش, لیکن لوگوں کا معاملہ یہ تھا کہ بول رہے گھر میں رہ ہی نہیں سکتا, جو عورت کے ساتھ 1 گھنٹہ نہیں رہ سکتا اب 24 گھنٹے رہنا بیوی کے ساتھ, صرف لڑ رہے اور لڑ رہے.
पड़ोसियों के फोन आ रहे, फैज भाई तुम्हारे पहचान के तो इनकी इस्लाह के लिए वीडियो भेज दो रिकॉर्ड करके, सिर्फ लड़ रहे कुत्तों के ऐसा बोली। मतलब दो लोगों को साथ रहने की आदत ही नहीं है, अब साथ 24 घंटे रहना बोले तो सिर्फ लड़ रहे हो, मतलब ऐसा हो, समझते ना। आपने देखा जानवरों में जो होता है, एक जो जानवर होता है कुत्ता, उसकी सबसे अच्छी मिसाल है, और बर्दाश्त नहीं कर दूसरा कुत्ता उस जैसा है, उससे वो घूरते और चिल्लाते और एक दूसरे के पीछे पड़े रहते, वो इंसानों का हाल हो गया। तो हम लोग देखिए 2 मिनट 2 घंटे एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करने वाले, इसलिए कि हम लोग साथ नहीं। हाँ, ये आदमी गल्ले पे जाके दिन भर लोगों को बुरा भला कहकर बैठ सकता है, लेकिन बीवी के साथ 24 घंटे नहीं, बच्चों के साथ नहीं, क्योंकि बच्चों से लोग परेशान थे, इतना तंग कर रहे बच्चे जिसी को इम्तिहान हुआ नहीं हो। पहले तो एक साथ पूरे घर में आ गए, एक साथ रहते नहीं थे, कोई सुबह जा रहा कोई दोपहर आ रहा, अभी पूरे एक साथ, और जो उधम चौकड़ी मचा रहे थे वो लोग परेशान। जबकि मैं तो देख रहा था यार, पहली बार देखने को मिल रहा है इनको ऐसा भी करते बोलकर। अब पता चल रहा है इनकी माँ कितना बर्दाश्त करती है इनको, अब पता चल रहा है इनके टीचर्स कैसे बर्दाश्त करते हैं इनको, लेकिन लोग परेशान। तो ये होता है, याद रखिए। तो बीमारियों से डिप्रेस हो जाना, दुनिया के हालात से हो जाते, याद रखिए। इसी तरह गुस्सा वगैरह का आना, नींद वगैरह का उड़ जाना, देखा सोशल मीडिया भी एक डिप्रेशन का जबरदस्त कॉज है, याद रखिए। और वजूहात में से एक वजह आजकल बनता चला जा रहा है, लोग अपनी नेमतों को शेयर करते हैं और दूसरा आदमी डिप्रेस होता चला जा रहा है। ठीक है, बहरहाल चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अब डिप्रेशन का इलाज क्या है? तो डिप्रेशन के इलाज की याद रखिए 2 तरीके। पहला एक इंटरनल तरीका और एक एक्सटर्नल तरीका। इंटरनल मेथड में क्या आएगा मालूम आपको, खुद आप अपना इलाज करें, जिसके लिए अगर मुझे आप एक लाइन में पूछे अपना इलाज कैसे इंसान करे, तो मैं कहूंगा पॉजिटिव थिंकिंग ला लीजिए। डिप्रेशन का यही इलाज है, मुस्बत सोच। जैसा सोच आ रही है कि कल मैं निकलूंगा घर से और मर जाऊंगा, आप कहे कि चलो अल्लाह ने अगर मौत कल लिखी है तो कोई मसला नहीं, बस अल्लाह मेरी तौबा को तो कबूल कर, ये मुस्बत सोच। मरना तो है लेकिन तौबा कबूल कर दे अल्लाह, तो रेडी होके जा, मुस्बत सोच। तो पॉजिटिव थिंकिंग आप ला लीजिए, सेल्फ आप इलाज कर सकते हैं अपने डिप्रेशन में। मुस्बत सोच, पॉजिटिव थिंकिंग, पॉजिटिव एटीट्यूड जिसको बोलते हैं, वो आपको लाना होगा। दूसरा जो मेथड है याद रखिए, वो कौन सा? एक्सटर्नल मेथड है, जो डॉक्टर्स के जरिए, काउंसलर्स के जरिए और मेडिकेशन के थ्रू होता है, दवाओं के जरिए। लेकिन अब एक बात, हमारे पास बड़ा मसला है हमारे समाज में। हमारे समाज में जहनी बीमारी के लिए किसी डॉक्टर के पास जाना बहुत मायूब समझा जाता है। मायूब समझते आप? बुरा माना जाता है। किस हद तक बुरा माना जाता है कि अगर समझ लीजिए मैं कोई मेंटल हेल्थ क्लिनिक के बाहर निकल रहा हूँ तो एक रुमाल डाल लेता हूँ आईडिया से मुंह पर, कोई देखना नहीं क्या है। और अगर किसी ने पहचान के सलाम कर दिया और चाचा अपने कुछ नहीं हुआ, अपने कुछ, अपन एकदम फ्रेश थे, देखने आए थे किसी को, बिल्कुल अपन टाइट है, आईक्यू लेवल अपना बिल्कुल जबरदस्त जा रहा, अपने कुछ नहीं हो बेटा, दूसरों को इतना डरे हम। जैसा एक बच्चा है, उसको परेशानी से काउंसलिंग की जरूरत है, अब किसी ने उसको साइकेट्रिस्ट के पास लेके चले गया, उसको आम जमाने बोलते हैं दिमाग का डॉक्टर। अब वहां लेके चले गया, उसको लेके जाते सब पागल थोड़ी हुआ वो बच्चा ही, मैं पागल थोड़ी हुआ। तो पागलों को वहां ले जाना जरूरी नहीं, लेकिन पागलपन भी चूंकि जहनी बीमारी है इसलिए वहां उन्हें ले जाया जाता है। लेकिन पागलों का वो डॉक्टर नहीं होता है, वो दिमाग, जहन, नफ्सियात को जानने वाला डॉक्टर। तो डॉक्टर के पास जाना, साइकेट्रिस्ट काउंसलिंग करवाना या मेडिकेशन लेना हो, बस बहुत बुरा माना जाता है। हत्ता कि कोई डिप्रेशन में है तो डिप्रेशन की गोलियां छुपा के लेता है, किसी को बताते नहीं, चूंकि बच्चे भी देखेंगे और पढ़ लेंगे, आजकल तो ऑनलाइन सब मिल जाता है ऐप पर, तो वो अपनी दवा को छुपा रहा है। नहीं छुपा, बीमारी छुपाने से क्या होने वाला? बीमारी किसकी तरफ से है? अल्लाह की। शिफा कौन देगा? अल्लाह ताला देगा। कोशिश बंदे का काम है, बंदा अपना काम करे, अल्लाह को अपना काम करने दे, हमारे हाथ में नहीं ना। अगर इंसान के हाथ में तो मुझे बीमारी ना लगे तो मैं तो जिंदगी भर सेहत पर रहना पसंद करता, हत्ता कि बुढ़ापा भी अपने आप के नजदीक नहीं आने देता। वैसे अंबिया तक बीमार हो, नेक और सालिहीन शुहदा बीमार हो, है ना। बहरहाल ये आम बात है, तो हम डरते हैं। तो ये इलाज भी एक तरीका है, लेकिन हमारा जो जोर होगा आज के मेरे लेक्चर में वो दवाखाने वाले इलाज का नहीं होंगे, इसलिए कि वो तो फिर करवाना ही है एक स्टेज में। अभी हम अपने आप से कैसे इलाज करें इस पर डिस्कशन और इस्लामिक सोल्यूशन उसी के बारे में दे रहा हूँ। ये भी हो सकता है कि मेडिकेशन के साथ भी ये काम करे, डॉक्टर के पास जाते हुए भी ये काम करे, दोनों चीजें पॉसिबल है। तो आप सबसे पहले बेस्ट तरीका इलाज का खुद करें, और इलाज क्या है कि नेगेटिव थॉट्स को कॉम्बैट करें, पॉजिटिव थॉट्स को लाएं, नेगेटिव एटीट्यूड को निकालें। देखिए दुनिया बदलती हुई इंशाअल्लाह आपको नजर आएंगी, याद रखिए। और इसके साथ साथ याद रखिए वो लोगों से बात करे, इस सिचुएशन को डिस्कस करे, वालिद को डिस्कस करे बेटा है तो, भाई को डिस्कस करे भाई है तो, समाज में कोई इल्म रखने वाले लोग हैं जो डिप्रेशन को समझते हैं, जानते हैं, उनसे डिस्कशन करे जाकर। क्योंकि हमारे पास एक दीनी तबके का भी अजीब मिजाज बन गया। कोई इंसान आया कि मुझे जरा डिप्रेशन हो रहा ईमानी कमजोरी, ईमानी कमजोरी। दूसरे दिन जुमे खुतबे में बोल रहे हो नौजवान ईमानी कमजोरी के शिकार, जो जिनको डिप्रेशन हो जा रहा है। डिप्रेशन का ईमानी कमजोरी कुछ भी लेना देना। तो नेक्स्ट टाइम क्या हो रहा है, नौजवान बोल रहे नहीं इनके पास नहीं जाते, इन्होंने क्या बोल रहे ईमानी कमजोरी बोल दे रहे सीधा, ये तो गलत बात बता रहे। तो इसको समझना है, कॉन्टेक्स्ट हर चीज का याद रखना, ठीक है। बहरहाल ऐसे शख्स के पास जाए जो आपको सलाह दे,
جس کو آپ بھروسہ کرتے ہو یا جس کا پروفیشنل ٹچ ہو اس فیلڈ کے اندر، اس کو آپ بتائیں، انشاءاللہ عزیز وہ آپ کو مشورہ دے سکتا ہے، اچھی آپ کو صلاح دے سکتا ہے۔ اب ڈپریشن کو ختم کرنے میں اسلامک جو سولوشن آپ کے سامنے رکھوں گا، آئیے وہ پوائنٹ ڈسکس کرتے ہیں۔ جو پہلا پوائنٹ ہم دیکھیں گے آج ڈسکشن کے اندر کہ ڈپریشن کو کیسے دور کرے، پہلا پوائنٹ آپ کو یاد رکھنا ہے اللہ پر توکل، یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، کیونکہ ڈپریشن کا کہیں نہ کہیں تعلق یہ ہوتا ہے کہ اب کل کیا ہوگا، پہلے جو ہوا تھا وہ کیا تھا، اب میں کل کیسے گزاروں گا، رزلٹ کل کیسے آتا، تنخواہ کا کیا ہوگا، بیماری کا کیا ہوگا، مسئلے کا حل کیسے نکلے گا، بچوں کی شادی کیسے ہوں گی، فلاں آگے کہیں سوچ رہے نا، تو یہ ہو رہا ہے۔ تو سب سے پہلے اللہ پر توکل ہم کو بڑھانے کی بے حد شدید ضرورت، یاد رکھیے اللہ پر توکل جب ہم بڑھاتے ہیں، اللہ پر صحیح توکل رکھتے ہیں، یاد رکھیے تو یہ سارے ڈپریشن والے مسائل آپ کو ایسے بالکل ہوا میں اڑتے ہیں انشاءاللہ جس نظر آئیں گے۔ توکل بڑا امپورٹنٹ ہے، یاد رکھیں اللہ پر جیسا بھروسہ کرنے کا حق ہے ویسا۔ آئیے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی فرماتے، مفہوم رکھ رہا ہوں چونکہ ٹائم نہیں ساری حدیثوں کو ریپیٹ کرنے کا، وہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کاش کہ تم اللہ پر ویسا توکل کرتے جیسا پرندے اللہ پر توکل کرتے ہیں کہ وہ اپنے گھونسلوں سے خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام میں بھر پیٹ لوٹ آتے ہیں۔ کاش تم پرندوں کے جیسا اللہ پر توکل کرتے، حدیث میں یہ بھی الفاظ ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی تم کو ویسی روزی دیتا جیسے پرندوں کو روزی دیتا ہے کہ اپنے گھونسلوں سے خالی پیٹ نکلتے ہیں، شام بھر پیٹ آتا ہے۔ تو رزق کا مسئلہ حل ہو گیا، آپ اللہ پہ توکل صحیح ڈھنگ سے کریں گے، اور ساتھ میں کیا کریں گے، توکل کے ساتھ کیا کرنا ہے، کوشش۔ پرندے گھر گھونسلوں سے نکلتے ہیں، پرندے گھونسلوں میں بڑے بڑے اللہ پہ توکل نہیں کرتے ہیں، اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں، کوشش۔ تو بندہ کیا کرے، اللہ پہ توکل کرے۔ بچیوں کا مسئلہ ہے، پیسے کا مسئلہ ہے، بیماری کا مسئلہ ہے، یا اللہ میرے سے یہ ہو سکتا تھا میں نے کر دی، اب تو بس اس کے اندر اپنی رحمت سے برکت ڈال، میرا تو ہوگی۔ دیکھیے ایک مثال دیتا ہوں، موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر اللہ کے حکم سے آ گئے اور سمندر کے سامنے کھڑے ہیں، پیچھے سے فرعون کا لشکر آ رہا ہے۔ اللہ کیا فرماتا ہے موسیٰ علیہ السلام کو، اے موسیٰ اپنی لاٹھی کو مارو پانی پر۔ میں آپ کو بتاتا ہوں پانی پر لاٹھی تو کیا، آپ بڑا JCB مشین لے کر، سب سے بڑا جھاڑ لے کر بھی ماریں گے تو پانی دو ٹکڑوں میں نہیں ہوتا ہے، اس میں راستہ نہیں بن سکتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کیا کوشش کر سکتے تھے، وہاں ہیومن لیول پر لاٹھی مار سکتے تھے، اللہ نے کہا مارو لاٹھی پانی کے اوپر، کیا ہوا، سمندر اور 200 بدل گئے۔ تو ہیومن ایفرٹس لگے تو معجزہ ہوا، اس کے بعد کتنے لگ سکتے تھے، بس لاٹھی تھی ہاتھ میں، اور کیا تھا، اللہ کے لیے کیا ممکن نہیں تھا کہ اللہ خود ہی سمندر کو 2 حصوں میں کر دے، بتاؤں اللہ کے لیے سب کچھ ممکن ہے، لیکن اللہ نے پہلے موسیٰ سے کہا اپنے ایفرٹس لو جو تم لے سکتے ہو، کیا تھا ان کے پاس، لاٹھی، تو کہا مارو، پھر اس کو مارا، اللہ نے برکت دے دی، کیا ہو گیا، سمندر 2 حصوں میں ہو گیا۔ آپ سمندر کو 2 حصوں میں کسی بھی چیز سے نہیں کر سکتے، لاٹھی تو دور کی بات۔ ہیومن ایفرٹس، اپنی کوشش، توکل بڑا اہم ہے، توکل میں کوششیں بھی شامل ہیں۔ تو آپ بولیں گے فیض بھائی توکل بتا دیا، میں نے توکل کر لیا، کوشش بھی کرنا ہے، سوچ کم کرنا ہے، سمجھ وہ سب بھی کرنا ہے، یہ نہیں کہ بس یہ، تو توکل بہت امپورٹنٹ۔ اللہ رب العزت قرآن میں کیا فرماتا ہے، سورۃ طلاق کے اندر اللہ فرمایا کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَهُ مَخْرَجًا، بڑی اہم آیت ہے، کبھی ہوا تو اس آیت کی تفسیر جا کر مختلف مفسرین نے جو کی ضرور پڑھی ہے۔ سورۃ طلاق کی آیت ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَهُ مَخْرَجًا، جو اللہ کا تقوی اختیار کرتے اللہ اس کو دکھوں سے، غموں سے، پریشانیوں سے، تکلیفوں سے، بیماریوں سے نکالنا آسان کر دیتا ہے، يَجْعَل لَهُ مَخْرَجًا، نکلنا آسان کر دیتا ہے۔ عبداللہ ابن عباس حضرت فرماتے ہیں ہر مشکل سے نکلنا آسان کر دیتا ہے۔ اب کیا کیا مشکل ہے لائف میں دیکھ لیں، کیا کرنے سے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، دنیا دل کی بدلنے سے، تقوی اختیار کرنے سے اللہ نکلنا آسان کرتا ہے۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور وہاں سے روزی دیتا ہے جہاں سے ہم نے گمان بھی نہیں کیا ہوں گا۔ آگے کا پوائنٹ امپورٹنٹ جو میں ابھی رکھنا چاہ رہا تھا آپ کے ساتھ، لا يحتسب ومن يتوکل علی اللہ فهو حسبہ، جو اللہ پر توکل کرتا ہے، بھروسہ کرتا ہے، اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ تقوی اختیار کرو، اللہ روزی دیں گا وہاں سے جہاں سے سوچا بھی نہ ہوگا، اور توکل کرو، اللہ تعالیٰ کافی ہو جائیں گا۔ تو آپ یہ سوچو کہ میں اللہ پر توکل کرتا ہوں تو میں رزلٹ کی فکر کیوں کروں، میں نے اپنی کوشش کر لی، ایفرٹس امپورٹنٹ ہے، ایفرٹس مت چھوڑی۔ میں کل بچیوں کی فکر کیوں کروں، اللہ تعالیٰ نے بیٹیاں مجھے دی ہیں، وہ سب نپٹائیں گا۔ کل میں اولاد کے لیے کیوں پریشان ہوں، کیا کھلاؤں گا، اللہ نے دیا، انشاءاللہ میرا کام کوشش کرنا میں کروں گا، اللہ تعالیٰ کھلائیں گا۔ توکل کیجیے اللہ پر تو اللہ ویسے دیں گا روزی جیسا پرندوں کو دیتا ہے۔ اور روزی میں یاد رکھیے صرف رزق نہیں ہوتا ہے، اور روزی میں کیا کیا تھا، روزی میں اولاد بھی شامل ہے، روزی میں کھانا پینا شامل ہے، روزی میں انکم شامل ہے، روزی میں امن و امان شامل ہے، روزی کے اندر آپ کی سواریاں شامل ہے، روزی میں کھیتی باڑی شامل ہے، روزی میں دھن دولت شامل ہے۔ روزی کا معنی سب کچھ ہے جو پروویژنز ہوتے ہیں لائف میں جینے کے لیے، سب دے دیتا ہے۔ وہاں سے روزی دیتا ہے جہاں سے سوچا بھی نہ ہو، یہ بڑی بات ہے یاد رکھیے۔ تو لہٰذا اللہ پر توکل کیجیے، اللہ کافی ہو جائیں گے۔ پہلا کام توکل، اس کو مانا، اس کو سمجھنا اور اس میں اضافہ۔ دوسرا کام کیا کرنا ہے ہم کو، اس کا علاج ڈپریشن کا، اللہ کا ذکر کرنا ہے ہمیں، اللہ کا ذکر ضرور ہے، چونکہ اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا، اللہ رب العزت فرماتا اور کہتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر میں
مومنوں کے دل اطمینان پاتے ہیں. الا بذکراللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر میں مومنوں کے دل اطمینان پاتے ہیں. تو کہیں نہ کہیں ڈپریشن کا تعلق فکروں سے ہے، دل سے ہے. دل کی دنیا پریشان ہے، دل میں آدمی سوچ رہا ہے. ابھی میں اب تک دماغ کی بات کر رہا تھا آپ سے، اس لیے کہ سائنٹیفکلی بتایا جاتا ہے دماغ ہی سوچتا ہے، لیکن اسلامکلی دل کی اپنی بھی क्षमता اور سوچ اور صلاحیت ہوتی ہے. یاد رکھیے وہ کیسے کیا، چونکہ بتا نہیں سکتے، اس لیے اس کو ڈسکشن کا ٹاپک ہم بنانا نہیں چاہ رہے اور نیا پوائنٹ چھیڑنا نہیں چاہ رہے. لیکن دل بھی سوچ سکتا ہے اور دل اور دماغ کی سوچ دونوں الگ الگ چلتی ہے ایٹ دا سیم ٹائم. دیکھو مثال دیتا ہوں، آپ کسی دکان پہ گئے، کسی شو روم پر، اور ایک کپڑا کوئی جو آپ کو پسند آ گیا، آپ بالکل ارے یہ تو اپنے کو لینا ہے، اور دل بولتا بالکل لینا ہے، یہ تھاٹ چالو ہو جاتا ہے. وہیں ایک نوک آتی، دل تو بڑا لینا ہے، ایک نوک آتی، کٹ کٹ ریٹ دیکھ لو. تو یہ ریٹ دیکھ لو کہاں سے آتا ہے، یہ ریشنل سوچتا ہے، اور یہ بالکل باؤنڈریز کے ادھر سے ادھر جاتا ہے، کچھ بھی سوچتا ہے. وہ فرق آپ ایک ہی ٹائم محسوس کرتے. جیسا مثال کے طور پہ کہ آدمی راستے جا رہا، بس ابھی لڑکی تو میرے کو پسند آ گئی، دماغ بولتا بیٹے اس کے بھائیوں کو دیکھ لو، اس کے ابا کو دیکھ لو، حال کیا ہونے والا جان لو. آدمی بولتا ہے نہیں باجی ہے، باجی ادھر آگے نہیں بڑھتے. تو دو تھاٹ ایک ساتھ چل رہے ہیں. تو یہ آپ سمجھ سکتے ہیں، لیکن ہم سائنٹیفکلی چونکہ ابھی دل کی میموری کے بارے میں بات نہیں ہو رہی، اس لیے ہم نہیں کریں، لیکن شریعہ پوائنٹ آف ویو سے دل سوچتا ہے. تو جب اللہ کا ذکر کرتے ہیں نا تو دلوں کو اطمینان ہو. اور یاد رکھیے ایمان کا تعلق بھی دل سے ہے، دل سے اصل. ایمان جب ہم لاتے ہیں تو دل پہلے اصل یاد ہے، دماغ اس کے بعد مانتا ہے. دل کی دنیا بدلتی ہے تو آدمی ایمان کی طرف بڑھتا ہے. نو مسلم اسی آپ دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ حق کو قبول کرتے ہیں تو دل کی دنیا بدلتی ہے، کیونکہ ذہن بہت ساری چیزوں کو مانتا نہیں، لیکن دل کہتا ہے نہیں، کوئی بنانے والا ہے، چلانے والا ہے اس کائنات. پھر دماغ کو بھی دلائل ہمارے پاس دین میں دونوں کے لیے دلائل ہے، دل کے لیے بھی دلائل ہے، دماغ کے لیے بھی دلائل موجود، ریشنل بھی ہمارے پاس چیزیں ہیں اور دل کی بہرحال. تو یہاں یاد رکھیے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کے ذکر میں دل اطمینان پاتے ہیں. تو خوب کثرت سے اللہ کا ذکر، خوب ذکر کی. دیکھیے آپ ڈپریشن آپ کو نہیں آئیں گے. اللہ کے ذکر میں اپنے آپ کو زبان کو تر رکھ. اب خالی اب اپنے آپ کو سوچیے اب اللہ کا ذکر کب کرتے دن میں بتائیے. کبھی سلام کلام کر دیا تو اللہ کا ذکر ہو گیا، اس میں السلام علیکم تو اللہ کا ایک نام آ گیا. اس کے علاوہ ذکر کہاں موجود ہے زندگی میں بتاؤ. ارے چھوٹی چھوٹی باتیں جو ذکر کی وہ تک نہیں کرتے ہم تو شیطان کیوں نہیں حاوی ہوگا، دماغ کیوں نہیں خراب ہوگا، ڈپریشن کیوں نہیں آئیں گا. ہم انشاءاللہ ماشاءاللہ تبارک اللہ جزاک اللہ یہ تک نہیں بولتے ہم. سلام کے علاوہ کچھ بھی ہمارے اس میں شامل نہیں ذکر کا. پھر استغفر اللہ الگ سے ذکر کرنا بیٹھ کا، تکبیر کہنا، تحلیل کہنا، تمہید کہنا، اللہ اکبر الحمدللہ سبحان اللہ. کہاں کر رہے ہیں؟ یہ تو ہم کو سکھایا گیا نا صبح شام کرنے. قرآن کی تلاوت کرنا، نماز کے اندر قرآن کو سننا، خود نماز نفل پڑھ کے قرآن. ذکر غائب ہے. جب ذکر غائب ہے تو دل کی دنیا بے چین ہے، دل کی دنیا بے چین ہے تو پھر ڈپریشن چالو. اس کو فل کیجیے، اس کو بھریے، دیکھیے انشاءاللہ ڈپریشن نکل جائیں گے. تو دوسرا کام ذکر کرنا ہے کثرت سے اللہ تعالیٰ کا. اس کے بعد تیسری چیز یاد رکھیے جو ڈپریشن کا علاج ہے، یاد رکھیے وہ کیا ہے، بڑی اہم وجہ یاد رکھیے جس کو بتا رہا ہوں، وہ ہے حسد ختم کیجیے اپنے اندر سے، جیلسی نکالیے. کیونکہ حسد ہی سب سے بڑی وجہ ہے پریشانیوں کا پورا. وہ ہے میں نے کسی صاحب کو دیکھا، ان کے پاس بڑا مال تھا، مجھے فوراً حسد ہوئی اور ڈپریشن چالو ہوئی. میرے پاس کیوں نہیں آیا، یہ اندھے لولے لگڑوں کو مل گیا، یہ ہمارے پاس کام کرنے والے آج ہم سے آگے چلے گئے، یہ فلاں لوگ یہ ہو گئے، ان کے بچے خوبصورت کیسے پیدا ہو گئے کہ سمجھ میں نہیں آ رہا، ہمارے پاس تو کچھ ہو رہا نہیں ایسا، فلاں کیسے ہو رہا، میرے پاس ایک اتنی کوشش کی ایک بھی لڑکا ہم کو نہیں ہے، ان کو بچے لڑکے پہ لڑکے پیدا ہوتے چلے جا رہے ہیں اور یہ ڈپریشن. ان کا بزنس آگے بڑھ رہا ہے، اس کا ڈپریشن لیول اور بڑھتے جا رہا. اس کے بزنس سے تیرا ڈپریشن کیا ہے؟ تیری حسد کی وجہ سے تو ڈپریس ہے. پرابلم یہاں ہے اکثر ہم میں سے لوگ اسے ڈپریس ہے. بازو والے نے پکا مکان بنا لیا، میرے کو ڈپریشن چالو ہو گیا. اس کے پکے مکان سے میرے ڈپریشن نے کیا تعلق ہے بتائیے آپ. بازو والوں کا بچہ میرٹ میں آ گیا، میرے ماں باپ بیمار ہو گئے. میرے ماں باپ کا اس میرٹ میں آنے سے کیا تعلق تھا؟ میرے ماں باپ کو حسد تھی. حسد میں کیا ہوگا، ان کا بچہ کیسے پاس ہوگا، ماں اور بیمار. کسی نے بولا ان کا بچہ میرٹ بیمار ہوگا. کیوں؟ حسد. حسد یہ سب سے زیادہ وجہ معلوم آپ کو ڈپریشن میں ڈالنے کی، حسد. اللہ نے کیا فرمایا پہلے سن لیجیے اللہ کا کلام. اللہ فرماتا سورہ نساء سورہ نمبر 4 ام یحسدون الناس علی ما آتاهم اللہ من فضل، کیا لوگ اس چیز پر جلن رکھتے ہیں جو اللہ رب العزت نے عطا کیا اپنے فضل سے؟ کیا ہم لوگ ایک دوسرے سے جل رہے ہیں اس فضل پر جو اللہ نے ایک دوسرے کو دیا ہے؟ ان کو خوبصورتی کا فضل، ان کو مال کا فضل، ان کو دولت کا فضل، ان کو جائیداد کا فضل، ان کو خاندان اور خاندان میں ایک اعلیٰ خاندان کا فضل، فلاں کا ہونے کا فضل، ان کو ہوشیار ذہن ہونے کا، ذہین ان کے بچے ہونے کا فضل. تو کیا اس سے ہم جل رہے ہیں ایک دوسرے سے؟ اللہ کہہ رہا ہے کیا لوگ ایک دوسرے سے جل رہے ہیں اس نعمت سے جو ہم نے بانٹی ہے لوگوں کے اندر؟ ہم کہہ رہے ہیں ہاں اسی جل رہے ہیں جو نعمت اللہ آپ نے بانٹی ہے. نعوذ باللہ جل رہے ہیں نا. کتنے لوگ صرف ڈپریس دوسروں کی نعمتوں کو دیکھ کر ہو رہے ہیں. ان کی بچی کی شادی ہو گئی، ان کی بچی کی شادی اور ان کی اماں کو ہوا کرنا پڑ رہی لوگوں کو. کیا ہو گیا؟ ان کی شادی ہو گئی بولے تو آپ کے اپنی کیوں آ رہا؟ انہوں اس فکر میں جا رہے بولے کہ ہماری بچی کیوں نہیں ہوئی. حسد. آپ کیا بولتے ہیں؟ الحمدللہ
اللہ تعالیٰ نے ان کی بچی کا کر دیا, رب العزت ہمارا بھی کر دے گا انشاءاللہ. یہ تھا آپ کا رویہ. تو اب آپ کو کیا ہوتا, آپ ہوپلیس نہیں ہوتے, ہیلپ لیس نہیں ہوتے, آپ کو امید ہوتی ہے. تو یہاں ہم دوسروں کی حسد, آدمی کوئی بیٹھا ہوا ہے, اچانک کوئی خبر دے رہا فلاں شخص نے جو ہے فلاں قسم کی گاڑی لے لی اور ان کو ہارٹ اٹیک. لوگ پریشان, ان کو ہارٹ اٹیک کیوں ہے, گاڑی تو انہوں نے لی. تو پتا چلا انہوں نے اس چیز کو, وہ پریشان ہو گئے کہ اس کو اللہ نے کیسے. اب ایک سوچ اور اس کا جواب. یہ ڈپریشن آ رہا ہے یار یہ لوگوں کو دیکھ دیکھ کے نعمتوں کا. اللہ تعالیٰ اگر سب کو برابر بناتا تو کتنا اچھا ہو جاتا تھا. ویری گڈ, اچھی سوچ. ابھی اس سوچ کا نقصان کیا بتا دیتا ہوں میں. ایک کارٹون تھا, اس کارٹون میں ہوتا ہے کہ ایک جن رہتا اور ایک طوطے کا کیریکٹر رہتا اس کارٹون میں. طوطا ایک بار جن کو بولتا, تیرے میں اتنی طاقتیں ہیں جن ہونے کے ناطے یہ لا لیتا وہ کر لیتا, مجھے طاقتیں دے کے بتا, پھر بتاتا ہوں میں دنیا کو, میں تیرے سے آگے کیسا جاتا ہوں. چونکہ جن لوگوں کو لمیٹڈ دیتا تھا. یہ صرف ایک کارٹون ہے اور قصہ سنا رہا ہوں, میں کوئی عقیدے کی بات نہیں بتا رہا ہوں کہ جن دے سکتے, وہ سب باتیں مت لیجیے, بس اسٹوری کو اسٹوری جیسے لیجیے. تو آپ وہ جن بولتا اچھا ٹھیک ہے میرے پاورز تیرے کو طوطے. اب طوطے میں وہ پاورز آئے. اب طوطا کیا کرتا, معلوم کیا ہونا تم کو, تو بولتا میرے کو مال و دولت, ہیرے جواہرات, مال دولت, یہ وہ سب دے دیتا. پورا شہر سونے اور چاندنی میں لوٹ رہا ہے. اب پرابلم کیا ہے, ایک آدمی گھر سے نکل رہا ہے, بولے میرے گھر کو بنانا ہے, تو بنانے کے لیے کوئی مل ہی نہیں رہا, تو وہ بھی کروڑ پتی اور یہ بھی کروڑ پتی. ایک آدمی نکلتا میرے گھر بیمار ہے, کوئی لے کے چلو اس کو اسپتال, کون لے کے جائیں گا, کسی کو ضرورت نہیں, سب کے پاس مال ہے برابر. تو پھر طوطے کی عقل آ جاتی کہ نہیں, وہ جن جو سب کو نہیں دیتا نا وہ صحیح کر رہا ہو, تھوڑا تھوڑا سب کو دینا چاہیے. اور سب لوگ آگے کوستے, تیرے سے پوری طاقت ہے, اس کو ختم کر دے اس طوطے کو, اس نے برباد کر دیا ہمارا پورا سسٹم. سونے کی کوئی ویلیو نہیں رہی, چاندی کو ویلیو. اگر اللہ سب کو ایک جیسا خوبصورت بنا دیتا, ویسے ہم سب خوبصورت ہی ہے, لیکن میں خوبصورت جو لوگوں کے ذہن میں ہوتا نا خوبصورتی کے سو کالڈ ماڈلز, وہ بول رہا ہوں. ابھی سب لوگ خوبصورت نہیں مانتے اپنے آپ. خوبصورتی کا بھی ایک نمونہ ہے, مردوں کے لیے بھی ایک نمونہ ہے, عورتوں کے لیے بھی ایک نمونہ ہے نا. اور خوبصورتی کیا ہے کہ ایک انسان, ایک نوجوان پوری زندگی کوشش کرتا ہے ایک ٹی شرٹ کے اندر فٹ ہو جائے, ٹی شرٹ اس پہ فٹ نہیں ہو, وہ اس میں پھنسنے کے چکر میں جاتا. ایسا دکھنا, ارے بھائی وہ کپڑا ہے 200-400 روپے کا آتا ہے, ایسے کہیں آ جائیں گے, اس میں فٹ ہونے کے لیے پوری زندگی لگا رہا ہو. کبھی باپ کی خدمت میں پسینہ نہیں بہایا, کبھی سماج کو کچھ دینے کے لیے پسینہ بہایا, دین کا علم سیکھنے کے لیے نہیں, یہاں پسینہ بہا رہا ہے, ٹی شرٹ میں فٹ ہونا ہے میرے کو. یہ تو کوئی رول نہیں. پھر وہ فٹنگ ہی آپ کی فلاں ہے, یہ شیپ ہی فلاں شیپ ہے, فلاں شیپ یہ ہے, تو اپنی شیمنگ اپنے آپ. تو حسد سے پریشان ہے, اللہ کے فضل و تقسیم کے اس سے پریشان ہے. آئیے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں, صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ فرماتے ہیں مت بغض رکھو ایک دوسرے سے, مت حسد کرو ایک دوسرے سے. پھر آگے فرماتے ہیں مت دشمنی کرو ایک دوسرے سے, اور اللہ کے بندو آپس میں بھائی بھائی بن کے رہو. ہاں, اور آپ فرماتے اور کہتے ہیں, اور نہیں حلال ہے کسی مسلمان کو کہ وہ کسی مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ بات بند کرے. تو مت کرو بغض ایک دوسرے سے, مت رکھو حسد ایک دوسرے سے, بھائی بھائی بن کے رہو. ابھی یہ حسدوں کی وجہ سے سب سے زیادہ جو ہے کیا ہوتے ہیں, اور آپ کو معلوم حسد وجہ ہوتی ہے نظر بد کی بھی, جو دوسرے کی نعمتیں چھینتی ہے. حاسد کے آنکھوں سے جو نظریں نکلتی ہے اور جس کو جا کے لگتی ہے تو وہ نظر بد رہتی. تو نظر بد کے لیے حاسد ضروری ہوتا ہے, آدمی حسد کرتا ہے تو نظر بد لگتی ہے. تو حسد بہت ڈینجرس چیز ہے. اور حسد کیوں کرتا ہے انسان, کسی کی نعمت کو دیکھ کے. اور آج کل ڈپریس ہو جا رہے ہیں لوگ حسد کے نتیجے میں. تو لہٰذا حسد کو نکال دیجیے. اب کیا کرنا ہے کسی کی مال و دولت کو دیکھ کر, اب کیا کرنا ہے کسی کی نعمت کو دیکھ کر, اب کیا کرنا ہے کسی کے فضل کو دیکھ کر جو ان کے بچوں پہ اللہ نے کیا ہے, الحمدللہ, ماشاء اللہ, بارک اللہ. اور آپ کو لگتا ہے وہ فضل آپ کو بھی ضرورت, اللہ سے دعا کیجیے, اللہ مجھے بھی اس فضل سے نواز تاکہ میں بھی ایسے اچھے کام کروں. بس یہ بولنا, یہ کرنا ہے. تو دیکھیے آپ حسد نکل جائیں, حسد نکل جائیں گے آپ کو. ابھی کیا ہے ہمارا معاملہ بہت حسد, اور حسد کی وجہ سے اکثر لوگ بیمار ہیں, اکثر لوگ ڈپریس ہیں, دوسروں کی نعمت دیکھ کے اپن پریشان. تو بہرحال یہ اس کا ایک حل ہے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. چوتھی چیز یاد رکھیے, یہ بات کو آپ ذہن میں رکھ لے, جو ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. میرا اس پر ٹاپک ہے جو 2 دن بعد آئیں گا, جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے. 2 دن بعد آنے والا, جو ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے اور وہ اچھے کے لیے. یہ اصول کو بس گھٹی میں ڈال دو. اب کوئی سوال کر سکتا ہے, میں کل گر گیا تھا اور ہڈی ٹوٹ گئی میری, یہ بھی اچھے کے لیے ہوا. ہاں, ہو سکتا ہے سلامت ہڈی کے ساتھ تمہارے ساتھ ایسا کچھ واقعہ ہونے والا تھا جو ٹوٹنے کے بعد تم وہاں نہیں پہنچے اور وہ تم سے وہ چیز نہیں ہوئی, اللہ نے بچا لیا. بالکل ہاں. اب آپ یہ بولیں کو مر گیا تو یہ بھی اچھے کے لیے ہوا. ہاں, چونکہ ہو سکتا زندہ رہتا تو بڑے فتنے میں پھنستا, اللہ نے بڑے فتنے سے پہلے اس کو موت دے دی تاکہ ابھی وہ ایمان کی حالت میں تھا, اللہ کے پاس چلا گیا. ماشاءاللہ, ہر چیز جو ہوتا ہے, میں کہہ رہا ہوں جب جو کہہ رہا ہوں تو جو ہر چیز, چونکہ ہم اللہ کی حکمت کو نہیں سمجھ سکتے, لیکن یہ تو کہہ سکتے جو ہوتا ہے اچھے. یہ تو بالکل مان لو, اس چیز گٹی میں ڈال لو. بڑی اہم چیز ہے, بڑی اہم چیز. مثال دیتا ہوں بات سمجھانے. انسان حکمت ہے, انسان کے پاس دانا ہی ہے, شعور ہے. اللہ کا تو
लिमिट लेस, तो कंपैरिजन नहीं लेकिन समझाने के लिए बहुत दानाई शऊर। तो बीमारी हुई, मुर्गियों में बीमारी हुई, बर्ड फ्लू वगैरह आया, तो इंसानों ने क्या किया, मुर्गियों को क्या किया, आपने देखा जिंदा की मुर्गियों को डाले गढ़ों में और दफन कर दिया, यही हुआ ना। अब मुर्गियां क्या सोच रही थी इंसानों के बारे में बताइए, मुर्गियां क्या सोच रही थी इंसानों के बारे में बताइए। इंसानों को पता है क्या हिकमत है, चूंकि मुर्गियां भी जीने वाली नहीं थी और उनके खाने से इंसानों को भी तकलीफ होने वाली थी, तो उनका दफन होना एक साथ खत्म होना ही उनके लिए बेहतर था। लेकिन मुर्गियां क्या सोच रही बताइए यहाँ मुझे। तो इंसान भी बहुत छोटी समझ रखता है, तो आदमी ये पूछ सकता फिर जलजलों में लाखों लोग मारे जाते तो क्या उनके लिए वो बेहतर है? हाँ, रब्बुल इज्जत ही जानता है कि क्या फितना उस शहर पे आने वाला था कि अल्लाह ने पहले मोमिनों को उस मुसीबत में डाल के दुनिया से खत्म कर दिया ताकि आखिरत में वो नजात पाले। सुभान अल्लाह, हर चीज में अल्लाह की हिकमत है, इमेजिन भी नहीं कर सकते। बस मान लो भाई इतना कि बस जो होता है वो अल्लाह की तरफ से होता है और उसमें खैर है। बस देखो तुम डिप्रेशन इंशाल्लाह का वाइप आउट हो जाए। मैंने मेहनत की, मेरा रिजल्ट अच्छा नहीं आया, अल्लाह की तरफ से मेरे लिए खैर, अल्लाह कुछ ना कुछ रास्ते निकालेंगा। और फिर देखिए आप 5 साल 10 साल बैठ के सोचिए का अगर मैं उसकी पीछे पड़े रहता था ना फला चीज के पीछे, आज पता नहीं क्या होता था। रब्बुल इज्जत ने वो छुड़ाया, यहाँ पहुंच गया। होता है लाइफ। आप सोच रहे ये जॉब मेरे लिए सबसे अच्छी है, चलेगी नहीं मिली, डिप्रेस जॉब चलेगी। अगर आप खुश होते ना कि अल्लाह तूने बेहतर समझा जॉब नहीं होना और मुझसे दूर कर दिया, मैं उम्मीद करता हूँ तू मुझे कुछ ना कुछ इससे खैर देगा और मैं तलाश करता हूँ तेरे फजल को, निकल जाओ। 10 साल बाद बैठ के सोचो और आप कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह अगर वो जॉब मिलती ना तो यहाँ नहीं आता आज। अल्लाह ने वो जॉब से दूर रखा भाई मुझे, लेकिन वक्त लगता है ना। तवक्कुल कीजिए अल्लाह पर, भरोसा रखिए अल्लाह ताला पर, ये सोचिए कि जो होता है अल्लाह की तरफ से, फिर देखिए क्या है। हाँ, अगर कोई पास्ट में गलती हुई है जिसपे अफसोस हो रहा है तो तौबा कीजिए, डिप्रेस मत होइए। अल्लाह ताला तो किसी भी गुनाह को माफ करने पे कादिर है, तो डिप्रेस मत होइए, डिप्रेस मत। अच्छा, आपके साथ किसी ने कोई गुनाह किया, आपने नहीं किया गुनाह, जोर जबरदस्ती से आपके साथ गुनाह किया, तो आप तो जाहिर सी बात है वो गुनाह के विक्टिम हैं और फिर डिप्रेस भी आप ही हो रहे। कैसी अजीब बात। ये सोचिए ये भी अल्लाह की तरफ से था, इसमें मेरे लिए कुछ खैर का सबब था, अल्लाह मुझे बस रास्ता दिखा, मुझको इस्तिकामत दे, इस बुरी सोच से दूर रख और जिंदगी में आगे बढ़ जाए, क्योंकि वो भी खैर के लिए। एक मिसाल देता हूँ, आप एक कश्ती अच्छी खासी पानी में चल रही है और एक आदमी उसमें सुराख करके उसको खराब कर देता है। बाकी किसका है? हर जुमा पढ़ते हैं ना सूरह कहफ, खिज्र और मूसा अलैहिस्सलाम हैं, दोनों जा रहे हैं, खिज्र कश्ती में सुराख कर देते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम पूछते हैं ये अच्छी खासी कश्ती खराब कर दी तुमने। खिज्र क्या जवाब देते हैं, क्योंकि अल्लाह ने उनको हिकमत बताई थी, क्या जवाब देते हैं? आगे एक बादशाह है जो अच्छी कश्तियों को ले रहा है, तो मैंने अल्लाह के हुक्म से इसमें सुराख कर दिया ताकि कश्ती पकड़ी ना जाए। तो जो होता है अच्छे के लिए होता, पहले से अल्लाह ने तैयार कर दिया कि कश्ती ना जाए। एक माँ बाप जो रुसवा होने वाले थे उनके बच्चों की वजह से और कुफ्र तक पहुंच जाते थे, उस बच्चे को अल्लाह ने पहले ही मौत दे दी, उस माँ बाप के भले के लिए। बच्चे की मौत कैसे, वो भी जन्नत में गया, माँ बाप उसके सब्र कैसे, वो भी जन्नत में जाएंगे इंशाल्लाह, दोनों के लिए खैर हुआ। ये हिकमतें हैं। देखिए वाकयात आ गए, बता रहा हूँ। कश्ती का वाकया माल में ले लीजिए, बिजनेस में ले लीजिए, इस बच्चे की मौत का वाकया बीमारी और मौत से आप कोरिलेट कर लीजिए, और वो खिदमत खल्क का वाकया जो दीवार गिरने वाली थी, जो होता है ये जब आ जाएंगे ना इंशाल्लाह जहन में, बस देखिए फिर हर चीज में। तो हाँ, पास्ट में कुछ गलती हुई, तौबा है उसके लिए, डिप्रेशन नहीं है उसके लिए। लोग पास्ट की गलतियों के लिए डिप्रेस होकर खत्म करे, नहीं, तौबा करो अल्लाह ताला से। अब क्या लगता है अल्लाह ताला माफ नहीं कर सकता गुनाह? नहीं, अल्लाह ताला तो हर गुनाह को माफ करने पर कादिर है। बस मौत से पहले ये होगा, सकरात की हालत से पहले या सूरज के मगरिब में निकलने से पहले, डूबने की जगह से निकलने से पहले तौबा कर ले, अल्लाह कबूल करेगा। तो फिर क्या गुनाह किया आपने इतना बड़ा? मैं दावत नहीं दे रहा हूँ गुनाह करने की, मैं कह रहा हूँ हो गया तो तौबा का दरवाजा हमेशा खुला है, हमेशा। डिप्रेस मत हो। अच्छा काम मेरी उम्मीद करने की, मैंने रिजल्ट के लिए कोशिश की और मैं फेल हो गया, तो ये पास्ट का खत्म हो गया, फ्यूचर का ठीक है। आपने कोशिश की और एक बार कोशिश की, उसके बाद और मौका है तो कीजिए, या तो दूसरी तरफ जाइए। अल्लाह आपको इशारा कर रहा है कि फील्ड नहीं और फील्ड चुनो, निकल जाओ दूसरी। देखो अल्लाह ताला कामयाबी देता, ठीक है। तो लिहाजा जो होता है चेक लीजिए। 5वीं चीज याद रखिए, तकदीर पर ईमान को मजबूत कीजिए, तकदीर पर ईमान को मजबूत कीजिए। इंशाल्लाह ये मजबूत कैसे करना है, तकदीर पर ईमान क्या होता है, कल इंशाल्लाह हम सेशन में देखें। आज हमने तीनों, डिप्रेशन, तकदीर पर ईमान और जो होता है, चूंकि तीनों का ताल्लुक डिप्रेशन से था, तो टॉपिक एक के बाद एक हमने रख दिए ताकि लोग उसको समझें। तकदीर पर ईमान को मजबूत कीजिए। तकदीर पर ईमान हमारे ईमान का हिस्सा है ना, ईमानियत का। कितने चीजें ईमान के अंदर शामिल है? ईमान लाता हूं मैं अल्लाह पर, उसके बाद फरिश्तों पर, वह कुतुबी किताबों पर, वह रसूली रसूल पर, वल यौमिल आखिर आखिर दिन पर, वल कद्री खैरी व शर्री, और तकदीर पर कि इसका अच्छा या बुरा होना किसकी तरफ से है?